الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جنت اور اس کی نعمتیں اس موضوع کے تحت ہم آپ کے سامنے اہل جنت کی یعنی جنتیوں کی عیش و عشرت والی زندگی کا تذکرہ کر رہے ہیں جس میں آپ کے سامنے یہ بات آئی کہ جنت والوں کا جنت میں نہایت ہی پرجوش استقبال ہوگا اور جنت والے جنت میں کس طرح سے رہیں گے انہیں کھانا کس طریقے سے دیا جائے گا ان کے پینے کے لیے مشروب کس طرح سے ہوں گے یہ ساری باتیں آپ کے سامنے گزشتہ ملاقات میں آئی آج کی ملاقات میں ہم آپ کے سامنے سب سے پہلی بات جو ذکر کرنا چاہتے ہیں وہ اہل جنت کی عورتیں یعنی اللہ تبارک و تعالی جنت میں جنت والوں کو عورتیں عطا فرمائیں گے اس کی کیا تفصیل حدیثوں میں آئی ہے قرآن میں آئی ہے وہ ہم آپ کے سامنے ذکر کرنا چاہتے ہیں چنانچہ پہلی بات تو یہ ہے کہ جنت میں کوئی شخص بغیر شادی کے نہیں رہے گا یعنی جنت میں ہر شخص کی بیویاں ہوں گی چاہے کوئی بچپن میں یعنی اس کم عمر میں بغیر شادی کے انتقال کر جائے اور چاہے کوئی شادی ہو کر کے انتقال کر جائے ہر آدمی کے پاس جنت میں بیویاں ہوں گی دوسری بات یہ ہے کہ ہر جنتی کا آدم علیہ الصلاۃ والسلام کی جنس سے دو عورتوں سے شادی جنت میں ہوگا اسی طریقے سے خاتون جنت جو ہوں گی جنت کی جو عورتیں ہوں گی یہ نہایت ہی خوبصورت ہوں گی یہ اتنی زیادہ خوبصورت ہوں گی اور اتنی حسین و جمیل ہوں گی کہ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی حدیثیں جو ہم ابھی پیش فرمائیں گے کہ جس سے پتہ چلتا ہے کہ ان کے خوبصورتی کی وجہ سے ان کے جسم سے ہڈیوں کا گودا تک نظر آئے گا اسی طریقے سے خاتون جنت ایک ساتھ ستر ستر جوڑے زیب تن کریں گی چنانچہ یہ ساری باتیں اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی حدیثوں میں آئی ہیں میں اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ زَوْجَتَانِ نبی علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں کہ ہر آدمی کو دو بیویاں ملیں گی یعنی ہر آدمی کی دو بیویاں یہ آدم علیہ الصلاۃ والسلام کی اولاد میں سے جنت میں رہیں گی ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا لِكُلِّ رَجُلٍ مِّنْهُمْ زَوْجَتَانِ عَلَىٰ كُلِّ زَوْجَةٍ سَبْعُونَ حُلَّةً ہر بیوی پر ستر ستر جوڑے ہوں گے یعنی آدمی کوئی خاتون ایک جوڑا کپڑا پہنتی ہے لیکن جنت کی عورتیں ایک ایک ساتھ ستر ستر خوبصورت خوبصورت جوڑے پہنیں گی اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں یُرَىٰ مُخُّ سَاقِهَا مِن وَرَائِهَا یعنی باہر سے ہی ان کے پیر کے اندر کا گودا تک نظر آئے گا یہ اتنی سفید اور اتنی خوبصورت ہوں گی اسی طریقے سے اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں امام مسلم رحمہ اللہ نے کتاب الجنہ میں باب و صفت نعیم یہاں میں ذکر فرماتے ہیں نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے حدیث کو کہ مَا فِي الْجَنَّةِ اعظب جنت میں کوئی آدمی بن بیاہا نہیں ہوگا کوئی بغیر شادی کے نہیں ہوگا ہر آدمی کی ہر جنتی کی جنت میں بیویاں ہوں گی اور یہ دو دو بیویاں ہوں گی اور یہ بیویاں نہایت ہی خوبصورت ہوں گی نہایت ہی حسین و جمیل ہوں گی علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں فالمراد من هذا ان هاتين من بنات آدم ومعهما من الحور العين ما شاء الله عز وجل والله اعلم بالصواب علامہ حافظ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ان حدیثوں سے مراد یہ ہے کہ ہر آدمی کی دو بیویاں آدم علیہ الصلاۃ والسلام کی اولاد سے ہوں گی یہ جو دنیا کی عورتیں ہیں ان میں سے ہر آدمی کی دو دو بیویاں ہوں گی اور ان کے ساتھ حور عین ان کو ملیں گی یعنی دو بیویاں تو ہوں گی ہی ہوں گی اس کے علاوہ حور عین اللہ تعالیٰ انہیں عطا فرمائے گا جس کا تذکرہ اگلے پوائنٹ میں آ رہا ہے اللہ تعالیٰ جتنا چاہے گا حور عین عطا فرمائے گا کہہ رہے یہی ظاہر ہو رہا ہے نہایا میں جلد نمبر دو صفحہ نمبر 389 میں حافظ ابن کثیر رحمۃ اللہ نے اس چیز کو واضح فرمایا ہے اسی طریقے سے جنتی خواتین کو جنتی عورتوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نئے سرے سے پیدا فرما کر کے انہیں کنواری حالت میں جنت میں داخل کریں گے اور وہ اپنے شوہروں کے ہم عمر ہوں گی
یعنی جنتی جو عورتیں ہوں گی یہ دنیا کی جو عورتیں جو انتقال کر جاتی ہیں اللہ تعالیٰ انہیں نئے سرے سے پیدا کریں گے اور سب کو اللہ تبارک و تعالیٰ کنواری حالت میں جنت میں داخل کریں گے کوئی عورت غرچے بوڑھی ہو کر کے انتقال کی ہو لیکن جنت میں وہ کنواری ہو کر کے اور کنواری حالت میں نوجوان لڑکی کی شکل میں جنت میں داخل ہوگی اور جنت کی عورتیں اپنے شوہروں کی ہم عمر ہوں گی یعنی نہ تو ان سے بہت بڑی اور نہ تو ان سے چھوٹی ان کی ہم عمر ہوں گی اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورہ واقعہ میں آیت نمبر 35 سے لے کر 36 37 38 تک ان انشأناہن انشاء فجعلناہن ابکارا عربا اترابا لاصحاب الیمین ہم نے ان کو نئے سرے سے پیدا فرمایا ہے اور ہم نے ان کو کنواری بنایا ہے اور ہم نے ان کو اپنے شوہروں کو چاہنے والی اور ان کی ہم عمر بنایا ہے یہ اصحاب یمین کے لیے ہے جن کا نام اعمال داہنے میں دے جائے ان کے لیے جنتیوں کے لیے ہے تو اللہ تعالیٰ ساری عورتوں کو نئے سرے سے پیدا فرمائیں گے کنواری حالت میں جنت میں داخل کریں گے اور اللہ تعالیٰ ان کو اپنے شوہروں کا ہم عمر بنائیں گے اور یہ جو ہے اپنے شوہروں سے محبت کرنے والے ہوں گی اسی طریقے سے جنتی عورتیں تمام ظاہری آلائشوں اور تمام ظاہری گندگیوں سے بالکل بری ہوں گی اور پاک ہوں گی تمام ظاہری آلائشوں اور تمام باطنی آلائشوں یعنی باطنی جو گندگیاں ہیں خرابیاں ان سے بھی اور جو ظاہری خرابیاں اور گندگیاں ان سے بھی ظاہری آلائشیں یعنی گندگیاں جیسے حیض نفاس ظاہری گندگیاں ہیں اور جس سے آدمی گھن محسوس کرتا ہے تو جنتی عورتوں کو حیض اور نفاس نہیں آئے گا حیض کا خون نہیں آئے گا اسی طریقے سے باطنی آلائشیں یعنی کینہ کپٹ غصہ اسی طریقے سے جو ہے کیا نام ہے حسد وغیرہ ان سے بھی پاک ہوں گی اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا وَلَهُمْ فِيهَا أَزْوَاجٌ مُطَحَّرَةٌ وَهُمْ فِيهَا خَالِدُونَ سورہ بقرہ آیت نمبر 25 میں کہ ان کے لیے پاک کی ہوئی عورتیں ہوں گی ان کے لیے پاک کی ہوئی بیویاں ہوں گی جو ہر طرح سے پاک باز ہوں گی نہ ان کو حیض آئے گا نہ ان کو کوئی خون آئے گا اور نہ جنت میں کسی کو پیشاب پیخانے کی ضرورت محسوس ہوگی اور نہ ان کے اندر غصہ ہوگا نہ کینہ کپٹ دشمنی ہوگی ہر قسم کی آلائش سے جنتی عورتیں پاک صاف ہوں گی اسی طریقے سے جنتی خواتین یہ اتنی قیمتی ہیں اتنی قیمتی ہیں کہ جنتی خواتین کا جو دوپٹہ ہے اور جو اپنے سر پر عورتیں اوڑھتی ہیں جن کو دوپٹہ کہا جاتا ہے خمار کہا جاتا ہے یہ دنیا کی ساری چیزوں سے قیمتی اور ساری چیزوں سے بہتر ہے اسی طریقے سے جنتی خاتون اگر ایک دفعہ دنیا میں جھانک لے تو مشرق سے لے کر کے مغرب تک ساری جگہ روشن ہو جائے اور خوشبو سے بھر جائے اتنی خوبصورت اور اتنی خوشبو والی اور اتنی قیمتی جنتی عورتیں اور جنتی خواتین ہوں گی اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا وَلَوْ أَنَّ اِمْرَأَةً مِّن نِّسَاءِ اَهْلِ الْجَنَّةِ اطَّلَعَتْ عَلَى الْأَرْضِ لَأَضَاءَتْ مَا بَيْنَهُمَا اگر جنت کی عورتوں میں سے ایک عورت زمین میں جھانک کر کے دیکھ لے تو زمین کے اندر موجود ساری چیزوں کو روشن کر دے وَلَمَلَأَتْ مَا بَيْنَهُمَا رِيحَا اور سب کو خوشبو سے بھر دے وَلَنَصِيفُهَا عَلَى رَأْسِهَا خَيْرٌ مِّنَ الدُّنْيَا وَمَا فِيهَا اور ان کے سر پر جو دوپٹہ ہوگا وہ دوپٹہ دنیا اور دنیا میں موجود ساری چیزوں سے قیمتی ہوگا امام بخاری رحمہ اللہ نے اس حدیث کو 2796 نمبر پر ذکر فرمائے ہیں اسی طریقے سے جنت میں جس کے متعدد شوہر وفات ہونے کی وجہ سے ہوں گے کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ ایک عورت کی شادی کسی سے ہوئی اور جو ہے کیا نام ہے اس شوہر کا انتقال ہو گیا اس عورت نے دوسرے سے شادی کی اس کا بھی انتقال ہو گیا تیسرے سے شادی کی اس طرح سے ایک عورت کے کئی کئی شوہر ہو جاتے ہیں تو جنت میں یہ عورت کس شوہر کے ساتھ رہے گی اس کے دنیا میں کئی شوہر ہو گئے تو جنت میں یہ عورت کس شوہر کے ساتھ رہے گی تو اس تعلق سے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ اپنی مرضی سے جس کے ساتھ چاہے گی وہ جنت میں رہے گی یعنی خود وہ جس کو چاہے گی منتخب کر لے گی چنانچہ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ روایت فرماتی ہیں کہ میں نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم المرأة منا تتزوج الزوجین والثلاثة والأربعة ہم میں سے بعض عورتیں دو دو تین تین چار چار شوہروں سے یا مردوں سے شادی کرتی ہیں انتقال ہونے کے بعد تو فتموت اور وہ مر جاتی ہے عورت جنت میں داخل ہوگی اور اسی طریقے سے وہ اس کے شوہر بھی جنت میں داخل ہوں گے تو اللہ کے نبی علیہ السلام یا عورت کس شوہر کے ساتھ جنت میں رہے گی تو اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا یا ام سلمہ اے ام سلمہ انہا تخیروا فتختاروا احسنہم خلقا اللہ تعالیٰ اس کو اختیار دیں گے کہ یہ تمہارے چار چار شوہر دنیا میں تھے تم ان میں سے جس کو چاہو پسند کر لو اور اس کے ساتھ تم جنت میں رہو تو وہ عورت اس شوہر کو اختیار کرے گی جس کا تعامل دنیا میں اس کے ساتھ اچھا تھا
جو اس کے ساتھ اخلاق کے ساتھ پیش آتا تھا وہ عورت اس کو اختیار کر لے گی. فَتَقُولُ يَا رَبْ تو کہے گی اے اللہ تعالی اِنَّ هَذَا كَانَ أَحْسَنُهُمْ مَئِيَّ خُلْقًا فِي دَارِ الدُّنِيَا فَزَوَّجْنِيهِ اے اللہ یہ میرا شوہر جو ہے دنیا میں میرے ساتھ بہت اخلاق سے پیش آتا تھا میرے ساتھ بہت اچھا رہتا تھا تو تم میری اسے شادی کرا دے. یا ام سلمہ ذہب حسن الخلق بخیر الدنیا والآخرہ اے ام سلمہ اچھا اخلاق یہ دنیا اور آخرت کی بھلائی کو لے گیا. علامہ ابن کثیر رحمت اللہ علیہ نے جنہایہ جلد نمبر 2 387 صفحہ پر فرمایا ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جس کے کئی شوہر ہوں گے دنیا میں وہ اس کو اختیار دیا جائے گا اور وہ اس میں سے جس کو چاہے گی اختیار کرے گی. اس کے علاوہ دنیا کی اگر بیوی اگر نیک ہے تو اہل جنت کے ساتھ رہے گی. یعنی جس کی بیویاں نیک ہیں اور وہ جنت میں گئی ہیں تو وہ جنت میں اپنے شوہر کے ساتھ رہیں گے جیسے کہ بات ہوئی. اللہ تعالی نے فرمایا وَجَنَّاتُ عَدْنٍ يَدْخُلُونَهَا وَمَنْ صَلَحَ مِنْ آبَائِهِمْ وَأَزْوَاجِهِمْ وَذُرِّيَّاتِهِمْ سورہ رعد آیت نمبر 23 میں کہ جنت عدن میں یہ نیک لوگ متقی لوگ داخل ہوں گے اور جو ان کے باپ دادا میں سے ان کی اولاد میں سے اور ان کی بیویوں میں سے جو بھی نیک ہے وہ سب ان کے ساتھ جنت میں رہیں گے. تو جو جنت میں جائیں گے ان کی بیویاں ان کے ساتھ رہیں گی. یہ اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمایا ہے. اس طرح سے ہمیں پتا چلا کہ جنت میں ہر آدمی کے پاس ہر جنتی کے پاس دو دو عورتیں آدم علیہ السلام کے جنس سے ہوں گی اور جس سے ان کی جنت میں شادی ہوگی. اس کے علاوہ جنت میں اللہ تبارک و تعالی جنتیوں کو حوریں عطا فرمائیں گے. حوریں یہ بھی عورتوں کی ایک قسم ہے لیکن یہ حوریں یہ وہ عورتیں ہیں جو جنتیوں کے لیے مخصوص طور سے پیدا کی گئی ہیں. یہ آدم علیہ السلام کی جنس سے نہیں ہوں گی. یہ جنت میں مخصوص طور سے جنت کی نعمت کے طور پیدا کی گئی ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کریم نے متعدد جگہوں پر بیویوں کے علاوہ حوروں کا تذکرہ فرمایا ہے. قرآن میں بیویوں کا تذکرہ آیا ہے اور حوروں کا تذکرہ آیا ہے جس سے پتہ چلتا ہے کہ بیویوں کے ساتھ ساتھ حوریں بھی جنت میں ملیں گی. چنانچہ ان حوروں میں کی تفصیل کیا ہے اس میں سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جنت کی دوسری نعمتوں کی طرح ایک عظیم نعمت جنت کی حوریں ہیں. جیسے جنت میں کھانا یہ ملے گا پانی ملے گا یہ سائے کے لیے یہ فلاں محلات سارے جو ہے ایسے جنت کی حوریں ہیں جو جنتیوں کو ملیں گی جو بڑی بڑی سرمگی آنکھوں والی ہوں گی. بڑی بڑی آنکھیں یہ خوبصورتی کی علامت ہوتی ہیں اور آنکھ اگر سرمگی ہو تو بھی خوبصورتی کی علامت ہوگی. تو یہ حوریں بڑی بڑی سرمگی آنکھوں والی ہوں گی موتی کی طرح صاف شفاف ہوں گی. حوریں یاقوت اور مرجان کی طرح رنگت میں سرخ ہوں گی. حوریں حسن و جمال کے ساتھ عفت اور حوا میں بے مثال ہوں گی. یہ حوریں بھی جنت کو ملیں گی. اللہ تعالیٰ نے فرمایا فیہن قاصرات الطرف لم یتمثہن انس قبلہم ولا جان فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانَ كَأَنَّهُنَّ الْيَاقُوتُ وَالْمَرْجَانُ سورہ رحمان آیت نمبر 56, 57, 58 میں اللہ نے فرمایا کہ اس میں ایسی حوریں ہیں اور ایسی عورتیں ہیں جو بالکل اپنے شوہروں پر ہی اپنی نظریں رکھیں گی کسی کی طرف نظر اٹھانے والی نہیں ہوں گی. ان کو کبھی کسی جنات نے یا کبھی کسی انسان نے چھوا بھی نہیں ہوگا. اے جناتوں اور انسانوں تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے. یہ حوریں جیسے کہ یاقوت اور مرجان ہیرے اور جواہرات کی طرح سے چمک رہے ہوں گی. اللہ تعالیٰ نے سورہ واقعہ میں آیت نمبر 22, 23, 24 میں فرمایا وَحُورٌ عِين كَأَمْثَالِ اللُّؤْلُؤِ الْمَكْنُونِ وَجَزَاءً بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ حوریں عین ہوں گی بڑی بڑی آنکھوں والی سرمیلی حوریں ہوں گی جیسے چھپائی ہوئی موتی ہوں. موتی ایک تو ویسے چمکنے والی چیز اور ویسے خوبصورت چیز پھر اس کو کپڑے میں لپیٹ کر رکھا جائے تو اس کی چمک اور جو ہے زیادہ محفوظ ہوتی ہے. تو جیسے کوئی موتی چھپا دی جائے کپڑے میں نکالا جائے تو کیسے چمکتی ہے ایسے یہ حوریں موتی کی طرح سے چمک رہی ہوں گی. یہ بدلہ ہے جو وہ دنیا میں اعمال انجام دیتے تھے. یہ حوریں جنتیوں کو ملیں گی اور ان حوروں سے جنتیوں کی شادی ہوگی جنتیوں کا نکاح ہوگا. چنانچہ ان حوروں سے باقاعدہ نکاح ہوگا. اللہ تبارک و تعالی نے سورہ طہٰ آیت نمبر 20 میں فرمایا وَزَوَّجْنَاهُمْ بِحُورٍ عِينٍ ہم جنت میں ان کی شادی حور عین سے کر دیں گے. تو اللہ تعالیٰ نے یہاں حور عین سے شادی کرنے کی بات کہی ہے کہ ہم جنتیوں کی شادی حور عین سے کر دیں گے. چنانچہ پتہ چلا کہ حوروں سے باقاعدہ جنتیوں کی شادی ہوگی. جنتی حوریں موتیوں کے خیموں میں ہوں گی جنہیں کبھی کسی جنات یا انسان نے ہاتھ نہیں لگایا ہوگا. حور مقصورات فی الخیام حوریں ہوں گی جو خیموں میں مقصور ہوں گی محصور ہوں گی. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ تم دونوں اپنے رب کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے. لَمْ يَتْمِسْهُنَّ إِنسٌ قَبْلَهُمْ وَلَا جَانٌ
उनको कभी किसी इंसान ने ना किसी जिन्नात ने कभी नहीं छुआ होगा, तो ये हूरें बिल्कुल महफूज होंगी। कोई आदमी ये बर्दाश्त नहीं करता है कि उसकी औरत को कोई हाथ लगाए, या कोई आदमी ऐसी लड़की से शादी नहीं करना चाहता है जिसको किसी मर्द ने हाथ लगाया हो। तो ये हूरें बिल्कुल महफूज होंगी, कभी किसी जिन्नात ने इंसान ने उनको हाथ नहीं लगाया होगा। इसी तरीके से ये हूरें जन्नत में अपने शौहरों के एजाज़ में तराना गुनगुनाएंगी, इन्हें अशआर पढ़ेंगी, गज़ल पढ़ेंगी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इन्नल हूरल ईन लयुगन्नीना फिल जन्नति यकुलना नहनुल हूरुल हिसान खुब्बिना लिअज़्वाजिन किराम। हम जो है क्या नाम है, अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि हूरें ईन जन्नत में गुनगुनाएंगी, अशआर पढ़ेंगी। क्या पढ़ेंगी कि हम खूबसूरत हूरें हैं जो छिपा कर रखी गई हैं नहायत ही बाइज़्ज़त शौहरों के लिए। इसी तरीके से हूरें इतनी हया वाली होंगी कि अपने शौहर के अलावा किसी दूसरे की तरफ आँख उठाकर भी नहीं देखेंगी। ये हूरें सिर्फ अपने शौहरों को देखेंगी, जिन जन्नतियों के लिए इनको पैदा किया गया उसको देखेंगी। अल्लाह ने फरमाया, वइन्दहुम कासिरातुत तर्फ, अपनी निगाह को सिर्फ शौहर पर रखेंगी। वो औरत बहुत अच्छी मानी जाती है और उस औरत से शौहर बहुत मोहब्बत करता है जो सिर्फ अपने शौहर से मोहब्बत करती हो। शौहर यही चाहता है मेरी बीवी से मुझको देखें, मुझसे मोहब्बत करे। तो ये हूरें सिर्फ अपने शौहरों से मोहब्बत करने वाली होंगी, सूरह साफ़ात आयत नंबर 48 में। इसी तरीके से अल्लाह तबारक व तआला ने जो है कि नाम इन हूरों के बारे में फरमाया, ये हूरें नहायत ही खूबसूरत होंगी, छिपाए मोती की तरह से होंगी। हूरुन ईन कामसाली लुलुल मकनून, सूरह वाकिया आयत नंबर 22 और 23, बड़ी बड़ी आंखों वाली हूरें होंगी जो छिपाए हुए मोती की तरह से होंगी। इसी तरीके से अहले ईमान के लिए ये हूरें अभी से नामजद की जा चुकी हैं, यानी जन्नत की हूरें किसकी कितनी हो रहे हैं और किसको कितनी मिलेंगे और ये हूर किसकी है, अभी से उनकी तायिन हो चुकी है, अभी से वो नामजद की जा चुकी हैं कि ये फलां एक आदमी है, ये जन्नत में जाने वाला है, जन्नत में जाने के बाद इसको फलां हूर मिलेगी। तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह तआला से रिवायत है कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ला तुज़ी इमरातुन ज़ौजहा, जब भी कोई बीवी अपने शौहर को तकलीफ देती है, इल्ला क़ालत ज़ौजतुहु मिनल हूरिल ईन, मगर उस वक्त फौरन हूरुल ईन में से उसकी बीवी कहती है। जब भी कोई बीवी दुनिया में अपने शौहर को तकलीफ़ देती है, कभी सख्सूस कहती है, कभी ज़बानदराज़ी करती है, कभी उसको तकलीफ़ देती है, तो फौरन हूरुल ईन जो जन्नत की है, जिससे उसकी शादी होगी और जिसको अल्लाह ताला ने उसके लिए पैदा किया है, तो फौरन कहती है, ला तुज़ी, ए उसको तकलीफ़ ना दे, कातलकिल्ला, अल्लाह तुझे हलाक करे, बर्बाद करे, फ़इन्नमा हुआ इंदका दखील, वो तुम्हारे पास चंद दिनों के लिए है, औ शका युफारिक की अलैना, वो तुम्हें छोड़कर हमारे पास आ जाएगा। दुनिया में तुम उसको तकलीफ़ मत दो, मरने के बाद वो जन्नत में आएगा और जन्नत में हमारे साथ रहेगा। इसी तरीके से बुरैदा रज़ी अल्लाह तआला से रिवायत है कि नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, दखलतुल जन्नता फस्तक़बलतनी जारियतुन, मैं जन्नत में दाखिल हुआ तो एक लड़की मेरे सामने आई, फ़कुलतु लिमन अंती, तो मैंने कहा तू किसके लिए है, तो अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि उस औरत ने कहा कि मैं ज़ैद इब्ने हारसा की हूँ, तो ज़ैद इब्ने हारसा की मैं बीवी हूँ। ये जन्नत में नबी अलैहिस्सलाम ने उस हूर को देख करके जब पूछा, इससे पता यह चलता है कि जन्नतियों की हूरें नामजद हो चुकी हैं। अल्लाह ताला जानता है कि कौन जन्नत में दाखिल होगा, कौन जो है किस तरह से दर्जा के मुस्तहिक होगा, उसी हिसाब से अल्लाह ने सबके लिए हूरें पैदा फरमाई है। इसी तरीके से जन्नती बीवियों और हूरें इन से जिनसी लज्जत के लिए अहले जन्नत की क़ुव्वत व नशात में बे इंतहा इजाफा होगा। अब एक मर्द के पास 72 बीवियाँ हैं, 70 हूरें हैं कम से कम, और दो बीवियां हैं, उनसे जिनसी लज्जत हासिल करने के लिए, उससे अपनी ख्वाहिश को पूरी करने के लिए, उनसे मज़ा लेने के लिए अल्लाह तबारक व तआला जन्नतियों को ताकत भी खूब अता फरमा देगा, उनको खूब ज़्यादा अल्लाह ताला ताकत अता फरमा देगा। चुनांचे आप सुन चुके हैं कि अल्लाह तबारक व तआला अहले जन्नत को औरतें और जो है बीवियाँ अता फरमाएगा और इस एतबार से उनसे लज्जत हासिल करने के लिए अल्लाह ताकत भी देगा। अबू रज़ी अल्लाह तआला से रिवायत है कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम से कहा गया, जन्नत में अपनी बीवियों से जमा करेंगे, यानी जन्नत में जो बीवियाँ होंगी तो क्या उनसे हम मिस्त्री करेंगे, उनसे हम ताल्लुकात कायम करेंगे? अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि एक आदमी एक दिन में 100-100 जो है औरतों से जमा करने की ताकत रखेगा, ये अल्लाह तबारक से अता फरमाएगा। तो 100-100 औरतों से रोज़ाना जमा करने की ताकत अल्लाह तबारक जन्नत में अता फरमाएगा। सिलसिलतुल अहदीस सहीहा में हदीस नंबर 367 में शेख अल्बानी रहमतुल्लाह ने इसको ज़िक्र फरमाया है। इसी तरीके से तिर्मिज़ी की रिवायत करदा हदीस 2536 में है कि उतल मोमिन
فی الجنت قوت کذا و کذا من الجماع, کہ مومن کو جنت میں اس طرح سے ہم بستری کرنے کی طاقت دی جائے گی. قیل یا رسول اللہ, تو کہا جائے گا اللہ کے رسول, او یتیق ذلک, قال یوتا قوت میا, وہ سو سو آدمی کے جمع کرنے کی طاقت ایک مومن کو اللہ تبارک و تعالیٰ عطا فرمائے گا, اور اس طرح سے وہ آدمی اپنی حوروں سے اور اپنی بیویوں سے فائدہ اٹھائے گا. تو جیسے اس کو دو بیویاں اور 70 حوریں, 72 عورتیں کم سے کم ایک جنتی کو ملیں گی, تو ان عورتوں سے لذت حاصل کرنے کے لیے, جنسی لذت حاصل کرنے کے لیے, اور ان عورتوں سے جو ہے تعلقات قائم کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ اسی طرح سے ایک جنتی کو طاقت بھی عطا فرما دے گا. لہذا ایک جنتی ایک دن میں 100 عورتوں سے جمع اور ہمبستری کرنے کی طاقت اللہ تعالیٰ اسے عطا فرما دے گا. اسی طریقے سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, والذی نفس محمد بیدیہ, کہ اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے, ان احدہم لیعطا قوۃ مئۃ رجل فی الاکل والشرب والجماع والشہوتی, کہ اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے, تم میں سے ایک جنتی ہر جنتی 100 آدمی کی طاقت دیا جائے گا, کھانے میں بھی پینے میں بھی اور شہوت خواہش ہونے میں بھی اور ہمبستری کرنے میں بھی. 100 آدمی کی طاقت کے برابر آدمی کھانا کھائے گا, 100 آدمی کے برابر پانی پیے گا, مشروب پیے گا, 100 آدمی کے برابر اس کو شہوت ہوگی, اور 100 آدمی کے برابر وہ اپنی بیویوں سے ہمبستری کرے گا. اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا, ان اصحاب الجنت اليوم فی شغل فاکہون, یعنی سورہ یاسین میں آیت نمبر 55 میں, کہ آج کے دن جنتی مزہ کرنے میں مشغول ہیں. ان اصحاب الجنت اليوم فی شغل فاکہون, آج کے دن جنتی تو مزہ کرنے میں, لذت حاصل کرنے میں اور عیش کرنے میں بالکل مشغول ہے. اس کی تفسیر اکرمہ ابن مسعود ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما اور اوزائی وغیرہ سے یہی منقول ہے کہ اس سے مراد ہے کہ جنسی لذت ہے, یعنی جنتی اپنی بیویوں سے لذت حاصل کرنے میں مشغول ہوں گے. چنانچہ آپ دیکھیے تفسیر طبری اور اردل المنصور وغیرہ مذکور آیت کی تفسیر میں ان مفسرین کے اقوال کو نقل کیا ہے. تو اس طرح سے ان حوروں سے جنتی لذت حاصل کریں گے اور مزہ کریں گے, عیش و عشرت کی زندگی گزاریں گے. یہ ایک جھلک ہوئی ناظرین کرام کہ اللہ تبارک و تعالی جنت میں اہل جنت کو جو عورتیں عطا فرمائیں گے اور اہل جنت کو جو حوریں عطا فرمائیں گے, تو خلاصہ باتوں کا یہ نکلا کہ اہل جنت کو اللہ تعالیٰ دو عورت ابانات آدم یعنی آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی جن سے عطا فرمائیں گے اور حوریں عطا فرمائیں گے, اور ان حوروں سے عورتوں سے باقاعدہ شادی ہوگی, اور حوریں اور عورتیں اتنی خوبصورت ہوں گی, اتنی خوبصورت ہوں گی کہ جس کی کوئی مثال نہیں ہوگی, عفت و حیا میں بھی مثال ہوں گی, اور عورتیں اتنی خوبصورت ہوں گی کہ ان کا دوپٹہ یہ ایک جو ہے کیا نام ہے دنیا اور دنیا میں موجود ساری چیزوں سے جو ہے کیا نام ہے قیمتی ہوگا, اور اللہ تبارک و تعالی ان حوروں سے ان بیویوں سے ہمبستری کرنے کے لیے ویسے ہی جنتیوں کو طاقت بھی عطا فرما دیں گے, قوت بھی عطا فرما دیں گے, اور وہ ایک دن میں 100 مردوں کے جمع کرنے کی طاقت رکھیں گے, کھائیں گے پئیں گے جمع کریں گے لذت حاصل کریں گے اور ہر قسم کے عیش و عشرت میں ہوں گے اور باقاعدہ وہاں پر ہوں گے. اور اسی طریقے سے یہ بات بھی کہ جنتیوں کا نہایت ہی محبوب جو مشغولہ ہوگا جنت میں, اور نہایت ہی محبوب جس چیز میں مشغول رہیں گے وہ اپنی بیویوں سے لذت حاصل کرنے مشغول رہیں گے, جس میں سورہ یاسین کی آیت ان اصحاب الجنت اليوم فی شغل فاکہون, کہ آج کے دن جنت والے نہایت ہی مزے میں مشغول ہیں, اس کی تفسیر آپ کے سامنے بیان کی گئی کہ اس سے مراد جو ہے بیویوں سے ہمبستری کرنا اور جمع کرنا اور یہ ساری چیزیں ہیں. یہ ساری چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں اس لیے بیان فرمائی ہیں تاکہ ایک مومن ان چیزوں کو اپنی نظروں کے سامنے رکھے اور اپنی زندگی اللہ کی اطاعت میں گزارے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایمان و عمل کی توفیق عطا فرمائے. ھذا ما عندی واللہ تعالیٰ اعلم, الحمدللہ رب العالمین, وصلی اللہ علی محمد وسلم تسلیما کثیرا.